कोई इबादत की चाह में रोए, कोई इबादत की राह में रोए। अजब है नमाज मोहब्बत का सिलसिला, कोई क़ज़ा करके रोए तो कोई अदा करके रोए। अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह को जो सबसे ज़्यादा पसंदीदा अमल है वो है नमाज। अल्लाह ने हमें रोज़े का हुक्म दिया, ज़कात का हुक्म दिया, हज के बारे में बोला। जिस चीज़ पर अल्लाह ने सबसे ज़्यादा फोकस किया वो है नमाज। कुरान में और हदीसों में नमाज के बारे में बहुत ज़्यादा तज़किरा है। तो दोस्तों, आज इस वीडियो में हम नमाज की फ़जीलत के बारे में जानेंगे इंशाल्लाह। अल्लाह ने किसी हाल में नमाज को छोड़ने की इजाज़त नहीं दी। चाहे हम सफ़र में हो, बाहर हो, जॉब में हो, कहीं पे भी हो, नमाज को नहीं छोड़ना। जब अल्लाह ने जंग के दौरान नमाज का हुक्म दिया, नमाज को कायम करने को कहा, माफ़ नहीं किया, तो ऐसा कोई भी मौका नहीं कि आप नमाज छोड़ दें। मोमिन वो है जो अपनी नमाज़ों की हिफाजत करे। हिफाजत का मतलब नमाज को क़ज़ा ना करना, कहीं बाहर जाए तो वज़ू करके जाना, सफ़र में हो तो नमाज कायम करना, पानी ना हो तो तयम्मुम की मिट्टी का अरेंजमेंट करना। ये सारी चीज़ें नमाज की हिफाजत करने की निशानी है। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि सबसे अफजल नमाज वो है जो अपने वक्त में पढ़ी जाए। इसलिए नमाज को अपने मुकर्रर वक्त में पढ़ना चाहिए। जैसा हम खाना पीना वक्त में खाते हैं, वैसे ही नमाज को अपने वक्त में पढ़ना ज़रूरी समझे, क़ज़ा ना होने दें। अल्लाह के नबी कहते हैं कि जो बातें मैं तुम्हें दे रहा हूँ उसमें से सबसे ज़रूरी नमाज है, और जिसने नमाज को कायम किया उसने अपने दीन को महफूज कर दिया, और जिसने इसमें सुस्ती की वो किसी काम का नहीं। यानी अल्लाह का जो हक़ है और हम उससे ही ना अदा कर सके तो हम इस दुनिया के लायक नहीं। नमाज जहन्नुम की आग को ठंडा कर देती है। नमाजी तो अल्लाह का मेहमान होता है। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि मस्जिद में जाने वाले अल्लाह का मेहमान है, क्योंकि जब वो मर कर अल्लाह के पास जाएगा तो अल्लाह उसकी मेहमान नवाजी करेंगे। माशाअल्लाह। एक हदीस पाक का मफ़हूम है कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो उसे नमाज के लिए मस्जिद ले जाओ और नमाज की आदत दिलाओ, और जब वो 10 साल का हो जाए तो नमाज ना पढ़ने पर मारने का भी हुक्म है, तो उसे मार कर भी नमाजी बनाना है हमें। आज अगर बच्चा अपने माँ बाप के डर से नमाज़ पढ़ेगा तो कल वो ज़रूर उसकी अहमियत जानकर नमाज़ पढ़ने वाला बनेगा इंशाल्लाह। नमाज को जमात से पढ़ा जाए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं कि जब आज़ान हो और जो शख्स मस्जिद ना जाए और घर पर ही नमाज़ पढ़े, मेरा दिल करता है कि मैं ऐसे लोगों के घर को आग लगा दूं। अल्लाह के नबी ने बेनमाजियों के लिए ये नहीं कहा, बल्कि जो घर पर नमाज़ पढ़ते हैं उनके लिए ये कहा। तो आप सोचें कि बेनमाजी के लिए कितनी बड़ी सज़ा होगी। अल्लाह से डरे और नमाज कभी ना छोड़े। नमाज की पाबंदी करने वाला कभी भी तन्हा नहीं होता, अल्लाह हमेशा उसके साथ होता है। क़यामत के दिन सबसे पहले नमाज का सवाल किया जाएगा। जिसकी नमाज अच्छी होगी वो जन्नत में जाएगा, और जिसकी नमाज ख़राब होगी तो वो जहन्नम में जाएगा। कभी भी नमाज में कोताही ना करे, हर हाल में अदायगी की कोशिश करे, क्योंकि अल्लाह के नबी ने कहा है उनकी आँखों की ठंडक नमाज में रखी गई है। तो जिस चीज़ में हमारे नबी की आँखों की ठंडक है वही चीज़ में हमारे आँखों की ठंडक भी होनी चाहिए। दोस्तों, नमाज़ों में बहाना ना करें, जैसे कि नापाकी का बहाना, जगह का ना होना, पानी का ना होना, कामों में मशरूफ़ होने का बहाना। अल्लाह के लिए इस बहानों से बचे, क्योंकि हमें नहीं मालूम कि कब मौत आ जाए और किस हाल में मौत आए। मौत की तो कोई गारंटी नहीं होती ना। इसीलिए अपने नमाज को हर हाल में कायम करने की कोशिश करें, ताकि अगर हमें मौत भी आ जाए तो हम अल्लाह को अपना मुंह दिखा सके कि अल्लाह, मैं तो हर हाल में नमाज को कायम करने वाला था, तो मुझे माफ़ कर दे, तो मुझ पे रहम कर और मेरी मग़फ़िरत कर दे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन और कुफ्र के बीच में सिर्फ नमाज का ही फ़र्क है। जो शख्स नमाज छोड़ दे वो काफिरों में शुमार होने लगता है। बिस्तर से उठकर मस्जिद तक जा न सके इकबाल, ख्वाहिश रखते हैं कब्र से उठकर जन्नत में जाने की। नमाज का तो ऐसा हुक्म है कि अगर खड़ा होकर ना पढ़ सके तो बैठ कर पढ़े, बैठ कर ना पढ़ सके तो लेट कर पढ़े, और अगर लेट कर भी ना पढ़ सके तो इशारों में पढ़े, लेकिन पढ़ना ही पढ़ना है। सफ़र में भी माफ़ी नहीं है, जंग में भी माफ़ी नहीं है, किसी हाल में नमाज को छोड़ना माफ़ नहीं।
اسی لیے میرے دوستوں، نماز کو قائم کرنے والا بنے، ہر حال میں نماز کی ادائیگی کرنے والے بنے۔ آج ہمیں اذان سن کر بھی فرق نہیں پڑتا، ہم نماز چھوڑ دیتے ہیں، نعوذ باللہ کتنی غفلت میں ہیں ہم۔ نماز تو اسلام کا سب سے اہم ستون ہے، نماز کے بغیر تو ہم مسلمان ہی نہیں، اور نمازیوں کے لیے تو بہت سارے انعام ہیں۔ نمازیوں کو تو قیامت کے دن اللہ کا دیدار کرایا جائے گا۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، آپ نے خواب بیان کرتے ہوئے فرمایا، جس کا سر پتھر سے کچلا جا رہا تھا وہ قرآن کا حافظ تھا، مگر وہ قرآن سے غافل ہو گیا تھا اور فرض نماز پڑھے بغیر سو جاتا تھا۔ اللہ اکبر۔ کامیابی تم کہاں تلاش کرتے ہو؟ وہ تو تمہیں دن کے 5 بار بلاتا ہے کہ آؤ کامیابی کی طرف، آؤ بھلائی کی طرف۔ سکون کی تلاش میں ہو تو سجدے میں رویا کرو، تم اس کے سامنے جھکو گے، وہ تمہارے سامنے دنیا جھکا دے گا۔ اب نماز کے بارے میں کچھ بہت ہی اہم فضیلتیں غور سے سنیے گا انشاءاللہ۔ نماز رزق آنے کا ذریعہ ہے، پریشانی سے نجات دیتی ہے، جان کے لیے خوشی کا ذریعہ ہے۔ نماز پڑھنے سے جسم میں نشاط پیدا ہوتی ہے، شیطان سے دوری رکھتی ہے، بیماریوں کو دور کرتا ہے، چہرے پہ نور دیتی ہے، اللہ سے نزدیک ہونے کا ذریعہ ہے۔ نماز بے حیائی سے روکتی ہے، برے کاموں سے روکتی ہے ہمیں۔ نماز کے ذریعے سے ہم اللہ سے اپنی جو بھی حاجتیں ہیں وہ مانگ سکتے ہیں۔ نماز پڑھنے سے اللہ صبر کی طاقت دیتا ہے، نماز سے اللہ کی طرف سے مدد آتی ہے۔ صحابہ اکرام اپنے سارے مسئلے نمازوں کے ذریعے حل کراتے تھے۔ نماز افضل جہاد ہے، نماز عذاب قبر سے بچاتی ہے۔ حضرت حنظلہ اسیدی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص 5 نمازوں کی اس طرح پابندی کرے کہ وضو اور اوقات کا اہتمام کرے، رکوع اور سجدہ اچھی طرح کرے، اس طرح نماز پڑھنے کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اپنی ذمہ ضروری سمجھے تو اس آدمی کو جہنم کی آگ پر حرام کر دیا جائے گا۔ الحمدللہ۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جو شخص نماز پڑھنے کو ضروری سمجھتا ہے وہ ضرور جنت میں داخل ہوگا، اور جو شخص 5 فرض نمازوں کو پابندی سے پڑھتا ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عبادت سے غافل رہنے والوں میں شمار نہیں ہوتا۔ حضرت ابو امامہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا، یا رسول اللہ، کون سے وقت کی دعا سب سے زیادہ قبول ہوتی ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رات کے آخری حصے میں اور فرض نمازوں کے بعد۔ رات کا آخری حصہ یعنی تہجد، اور ہر فرض نماز کے بعد اگر آپ دعا مانگے تو وہ جلد سے جلد قبول ہوتی ہے۔ نماز کی پابندی کرنے والا کبھی بھی تنہا نہیں ہوتا، اللہ ہمیشہ اس کے ساتھ ہوتے ہیں۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے نماز کا سوال کیا جائے گا۔ جس کی نماز اچھی ہوگی اس کے باقی اعمال بھی اچھے ہوں گے، اور جس کی نماز اچھی نہ ہوئی تو اس کے باقی اعمال بھی اچھے نہیں ہوں گے۔ Sins takes us away from Allah, but Salah takes us back to Allah. So let us try to fix our Salah. جو انسان نماز چھوڑ دیتا ہے وہ سکون کھو دیتا ہے، اور جب دن کا پہلا کام نماز ہوگا تو ہر کام آسان ہوگا انشاءاللہ۔ مصیبتیں آپ تک پہنچتی ہی نہیں، پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ آپ کی نمازیں ان مصیبتوں کا راستہ بھٹکا کر روکے رکھتی ہے۔ بندہ جب کسی چیز سے ڈرتا ہے نا تو وہ اس سے دور بھاگتا ہے، لیکن بندہ جب اللہ سے ڈرتا ہے وہ اس کے قریب آتا ہے، اور اللہ سے سب سے زیادہ قریب ہونے کا ذریعہ ہے، طریقہ ہے نماز۔ اسی لیے اپنی نماز کو قائم کریں، اور اللہ نے تو مومن کی پہچان نماز میں ہی رکھی ہے۔ اگر ہم بے نمازی ہیں تو ہم مسلمان ہی نہیں، مومن ہی نہیں۔ ایک حدیث پاک کا مفہوم ہے کہ جو شخص ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی پڑھ لیا کرے اس کو جنت میں جانے سے صرف اس کی موت ہی روکے رکھی ہے۔ تو دوستو، اللہ نے تو ہمیں ڈائریکٹ جنت میں جانے کا راستہ بھی بتا دیا ہے، اور شاید کیا رکھا ہے؟ نماز۔ ہر نماز کے بعد اگر ہم آیت الکرسی پڑھیں گے تو ہمارے اور جنت کے بیچ صرف موت کا فرق ہے۔ تو دوستو، ویڈیو اینڈ کرنے سے پہلے
میں آپ کو اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آخری وصیت تھی اس کے بارے میں بتاؤں گی۔ حضرت علی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری وصیت یہ ارشاد فرمائی، نماز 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 نہ چھوڑنا، ہر حال میں نماز کو ادا کرنا، اور اپنے غلاموں اور محتاجوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ سے ڈرو، یعنی ان کے حقوق ادا کرو۔ تو میرے دوستو، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے آخری وقت میں بھی ہمیں نماز کا حکم دیا، تو اس سے آپ سوچ سکتے ہیں کہ نماز کتنی ضروری چیز ہے ایک مومن کے لیے، ایک مسلمان کے لیے۔ تو دوستو، ہر حال میں نماز کو قائم کرنے والا بنے انشاءاللہ۔ اللہ آپ کو اور مجھے یہ توفیق دے کہ ہم 5 وقت کی نماز پابندی کے ساتھ پڑھ سکیں انشاءاللہ، اور دوسروں کو بھی نماز کی دعوت دے سکیں۔ تو دوستو، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔